بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو مائی چینل ویکنسی اپڈیٹ. دوستو آج کی اس ویڈیو میں میں بتاؤں گا آپ کو بیگم نصرت بھٹو وومن یونیورسٹی سکھر میں جو نئی نوکریاں آئی ہیں وہ کون کون سی ہیں, اور لاسٹ ڈیٹ اس کی 1 مارچ 2021 اس کی لاسٹ ڈیٹ ہے. آپ نے 1 مارچ سے پہلے پہلے آپ اس پر اپلائی کر سکتے ہیں. دوستو ویڈیو کو شروع کرتا ہوں. اس میں سب سے پہلے پہلے پروفیسر ہے. آپ کی میکسیمم ایج آپ کی 62 ایئرز ہونی چاہیے اور پروفیسر کی یہ جاب ہے. اس کے بعد دوستو دوسرے نمبر پہ ایسوسیٹ پروفیسر جس کا 20 سکیل ہوتا ہے. اس کے بعد اسسٹنٹ پروفیسر, اس کا 19 سکیل ہے. دوستو آپ اس پر اپلائی کر سکتے ہیں. کوالیفیکیشن اس کے لیے پی ایچ ڈی ڈگری ہونی چاہیے. تینوں کے لیے آپ جو ہے اس پر سندھ ڈومیسائل اگر آپ کا ہے تو آپ اس پر اپلائی کر سکتے ہیں 1 مارچ 2021 سے پہلے پہلے. اس کے بعد دوستو آپ کو www.bnbwu.edu.pk/careers پہ چلے جانا ہے, اور اس پر آپ کو یہ مکمل تفصیل مل جائے گی. کوالیفیکیشن ایکسپیرینس آپ جیسا کہ اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں. دوستو امید کرتا ہوں کہ چھوٹی سی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. شکریہ.